अस्सलाम वालेकुम ज़रीन की दुनिया में वेलकम जी। क्या हाल चाल है आपके। तो आज जो है आपकी बहन आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा इनाम और तोहफ़ा लेकर आई है, जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी और साथ ही छोटी सी हदीस सुनाऊंगी। जी, मेरे पास जो शेयर करने के लिए गिफ्ट है, जो मेरे पास आज आप लोगों के लिए गिफ्ट है, वो यकीन माने आपकी ज़िंदगियों को बदलने वाला है। लेकिन शर्त ये है कि आप उसे अपने दिल से कबूल करेंगे और मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएंगे। देखिए, मैंने आपके साथ जो पिछली वीडियो शेयर की थी, मैंने आपको कहा था कि आपने सुबहान अल्लाह लाजमी लिखना है। कितनी देर लगती होगी उसमें, कमेंट में आप सुबहान अल्लाह नहीं लिख सकते, तो आपने सुबहान अल्लाह का लाजमी मुझे लिखना था। नहीं तो आप जो है कुछ भी लिख देते। जो मेरे बहन भाई नहीं लिखना चाहते, वो लिखना जानते, तो वो मुझे हदीस पर एक फूल ही गिफ्ट कर देते, तो वो भी मुझे कबूल था। तो अच्छा जी, लाजमी है कि मैं आपको की हदीसों को आगे फैलाना है। आपने अपनी कोशिश करनी है कि आपने सवाब में लाजमी हिस्सा डालना है और अपनी बहन के साथ जुड़े रहना है, सुन्नतों को जिंदा करते रहें और जी साथ साथ जो है हदीसों को आगे फैलाते रहें, ताकि अल्लाह पाक हमारा दोनों जहानों में चेहरे को चांद की तरह चमका दे। तो नेक लोगों के चेहरे दूर से पहचाने जाते हैं। जी, तो आपने अपनी बहन से जी मैं अभी आपको आपके साथ शेयर करती हूँ जो गिफ्ट मैं आपको देने वाली थी। तो वो गिफ्ट देने से पहले ये बात है जी, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है। दिल से ईमान वाला होगा वो मेरे साथ जो है ना जुड़ेगा भी और अपनी बहन के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करेगा। जितने लोग इस वीडियो को क्लिक करेंगे वो मेरा और आपका नहीं, अल्लाह और आपका मामला है। आपने मेरे उस वीडियो को लाजमी, ये जो वीडियो आप सुन रहे हैं, लाजमी करेंगे। जो अल्लाह का बंदा होगा और लाजमी सब्सक्राइब करेगा और आगे शेयर भी करेगा, ताकि हम सुन्नतों को भी आगे फैला सकें और हदीसों को भी फैला सकें। अल्लाह हमें तौफीक दे। अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह पाक ने हमें इस काबिल समझा सुन्नतों को और हदीसों को आगे फैलाने की हिम्मत कर पा रहे हैं। जी, तो अपना ढेर सारा ख्याल भी रखिएगा। और साथ में अभी हम शुरू करते हैं। जो मैंने आपको गिफ्ट देना था वो है जी आपके लिए एक अनमोल तोहफा। जो है आप लोगों के लिए गिफ्ट जो है वो है या कादिरो या नाफेओ। ये आपने अपने दिल की तहों से पढ़ना है और खुशी से पढ़ना है और इस तरह पढ़ना है दिल लगा के कि मैंने ये पढ़ के अपनी ज़िंदगी को तब्दील करना है। कुछ दिन, चंद दिन पढ़ के तो देखें आपकी ज़िंदगी में किस तरह तब्दीली आती है, किस तरह आपको इनामात अल्लाह की तरफ से आते हैं। लाजमी पढ़िएगा और अपनी ज़िंदगी को बदलिएगा। अल्लाह पाक ने आपके लिए स्पेशल ये तोहफे भेजे हैं जो आपकी बहन आपके तक पहुँचाती है। और यकीन माने इस फिल्टर पर मुझे बड़ी टेंशन होती है, मुझे बड़ा मुश्किल से लगाना पड़ता है। आप लोगों को ये पहुंचाऊंगी लाजमी कि अल्लाह के ज़िक्र से हमें कितने फ़ायदे हैं। हम दुनिया के आगे हाथ फैला रहे हैं, क्यों ना हम अपने अल्लाह के आगे हाथ फैलाएं। यकीन माने हमारे अल्लाह के आगे हमें हाथ फैलाने से सब कुछ मिलता है, दुनिया कुछ भी नहीं देती। और दुनिया के आगे हाथ फैलाना बंद करें। अल्लाह हमारी दुआएं लाजमी सुनता है, लाजमी सुनता है। हाँ, ये है कि हमें मांगनी आना चाहिए। अगर हम कह देते अल्लाह में मुझे ये दे दे, तो बस ठीक है जी, इस तरह फिर हमें मिलेगा। जब हम अपने दिल से कहते हैं मेरे अल्लाह मैं आपके सिवा किस दर पर जाऊं, ऐ मेरे अल्लाह मैं तेरा ही बंदा हूँ और मुझे दूसरों के दर ना दिखा, मैं किसी दर का भिखारी नहीं बनना चाहता। मेरे परवरदिगार मैं तो तेरा ही बंदा हूँ, गंदा हूँ, मंदा हूँ, जैसा भी हूँ तेरा बंदा हूँ। तो अल्लाह पाक कैसे नहीं कबूल करेगा। अल्लाह को तो पता है कि ये बंदा तो मेरा है, तो ये यार कहाँ भटकेगा। क्यों ना कि मैं इसे सब कुछ ही दे दूँ जो ये इसने मांगा है, जो इसकी ज़रूरतें हैं, क्योंकि अल्लाह तो गैब के सब कुछ जानता है ना, दिलों के सब राज जानने वाला अल्लाह है। तो हमें वो लाजमी अता फरमाएगा। इंशाल्लाह करके देखिएगा और अपनी बहन को सुबहान अल्लाह या हदीस पर फूल लाजमी, जो मेरे बहन भाई नहीं पढ़े हुए, मैं बार बार कह रही हूँ, वो फूल भेजे। देख लें आपका और आपके अल्लाह का मामला है। आपने हदीस भी सुननी है और लाजमी मुझे सब्सक्राइब करना है। जी, तो आपके लिए प्यारी प्यारी सी हदीस आज लेकर आई हूँ, जो कि आज हम कहते हैं कि सुस्ती है, नमाज नहीं पढ़ी जाती। ये शैतान के सारे वर्गलाहट काम है, हमें वो परेशान करता है, ताकि वो चाहता है कि मैं दोज़ख में अकेला ना रहूँ, ये बंदे भी मेरे साथ रहें। अल्लाह पाक ने तो फरमाया जो मेरा बंदा होगा वो अल्लाह मेरे हुक्म से कभी गाफिल नहीं होगा और मेरी सुन्नतों पर चलेगा और मेरे हुक्म मानेगा, नबी की सुन्नतों पर चलेगा और मेरे हुक्म मानेगा। तो हम अल्लाह के बंदे हैं, शैतान के थोड़ा ना बनेंगे। नमाज के क्या है काम है, नमाज के है काम, नमाज यकीन माने हम अगर एक माह 10 दिन पढ़ लेते हैं
تو میں کہتی ہوں کہ بندہ نماز اپنی زندگی میں سے نہیں نکال سکتا. اتنی نماز کی عادت ہو جاتی، اتنی نماز کی عادت ہو جاتی ہے اور بندے کو کوئی چیز ہی نہیں ملتی. دل کو سکون دینے کے لیے بندہ کہتا ہے کچھ میرا گم گیا ہے، کچھ مجھ سے کھو گیا ہے، کچھ مجھ سے کھو گیا ہے. اس طرح سے یقین کریں کہ انسان کی طبیعت اتاولا سی ہو جاتی ہے. آپ لوگوں نے نماز کی پابندی، شیطان کو نا کیا کرنا ہے، بیڈ کے ساتھ مارنا ہے، پھینکنا ہے اور نماز کی ادائیگی سٹارٹ کر دینی ہے. اور اللہ پاک نے ہمیں پسند کر لینا ہے نماز میں، اور نماز میں جیسے ہمیں اللہ پاک پسند کریں گے ویسے ہی ہم زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھیں گے اور اللہ کے احکام، جب اللہ کے راستے پر چل پڑیں گے تو سب کچھ ہی ہمارا ہو جائے گا. اسلام میں نماز کی بہت اہمیت ہے. ہر مسلمان عاقل بالغ مرد عورت پر روزانہ 5 نمازیں فرض ہیں. ہمارے لیے تو تہجد کی نماز نفل نماز ہے، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر تہجد کی نماز فرض تھی. قرآن مجید میں نماز کی بہت تاکید آئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار احادیث نماز کے بارے میں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ صرف باقاعدگی سے خود نماز ادا کی بلکہ ہمیں اسلام کا حکم ہے کہ جب ہمارا بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اسے نماز پڑھنے کا حکم دو، اور جب وہ 10 سال کا ہو جائے تو اسے نماز نہ پڑھنے پر مارو. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت اللہ عالمین ہیں، سبحان اللہ رحمت اللہ عالمین ہیں، فرما رہے ہیں کہ مارو، تو اندازہ کر لیں کہ نماز کتنی ضروری ہے. جب ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت اللہ عالمین کہہ رہے ہیں کہ بچے کو مارو، بھائی وہ نماز نہیں پڑھتا تو پیار سے نہیں مان رہا تو اسے مار کر بھیجیں، تو پھر ہم اور آپ کیا ہیں. ضروری ہے نماز. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز کے بارے میں چند ارشادات درجہ ذیل ہیں. نماز دین کا ستون ہے. سبحان اللہ. جس نے اسے قائم کیا اس نے گویا پوری دین کو قائم کیا. سبحان اللہ. اور جس نے اسے گرا دیا اس نے گویا پورے دین کو گرا دیا. بے شک مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے. نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. سرکار نے فرمایا، رحمت اللہ عالمین نے فرمایا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. نماز مومن کی معراج ہے. یہی وجہ ہے کہ قیامت والے دن جب دوزخیوں سے پوچھا جائے گا تمہیں جہنم میں کس چیز نے ڈالا، سورہ المدثر آیت نمبر 42، تو وہ جواب دیں گے کہ ہم نماز پڑھنے والوں میں نہ تھے. حشر کے دن جس دن حساب کتاب ہوگا سب سے پہلے نماز کے بارے میں سوال کیا جائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی اس حد تک تاکید فرمائی ہے کہ اگر کوئی بیماری یا بڑھاپے کی وجہ سے کھڑے ہو کر نماز نہ پڑھ سکے تو بیٹھ کر پڑھے، اگر بیٹھ کر بھی نہ پڑھ سکے تو لیٹ کر پڑھے، اور اگر لیٹ کر بھی نہ پڑھ سکے تو اشاروں سے ادا کرے. حتیٰ کہ جنگ کے دوران بھی نماز چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے. جبکہ جنگ کے دوران نماز چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے تو پھر آپ بتائیں کہ کہاں پر ہے. اب یہ سب کچھ بیان ہو گیا کہ نماز جو ہے وہ بیماری کی حالت میں لازمی پڑھنی ہے، تو اب آگے آپ خود سمجھدار ہیں. بادشاہ اورنگزیب اور بلخ کے حاکم عبدالعزیز کے درمیان کی جنگ ہو رہی تھی. اتنے میں کی نماز کا وقت ہو گیا. عین اس وقت میدان جنگ میں اورنگزیب اپنے گھوڑے سے اترا اور نماز شروع کر دی. عبدالعزیز نے جب یہ دیکھا تو اس نے اپنی فوج کو لڑائی روکنے کا حکم دے دیا. اس موقع پر عبدالعزیز نے تاریخی الفاظ کہے، اس ایسے شخص سے لڑنا تقدیر سے لڑنے کے برابر ہے. اس کے بعد عبدالعزیز نے اورنگزیب سے صلح کر لی. اب ذرا غور فرمائیں، اس وقت اورنگزیب کی عمر صرف 29 سال تھی اور وہ ایک بڑی سلطنت کا شہزادہ تھا. جنگ زوروں پر تھی بلکہ فیصلہ مرحلے میں داخل ہو چکے تھے. ان حالات میں کس کو نماز یاد رہتی ہے؟ یہ اس کا جذبہ ایمانی تھا کہ اس نے بھرپور جوانی میں جنگ کے دوران کے وقت بھی نماز قضا نہیں کی. اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک صلہ تو اسے فوراً عطا فرما دیا.
کہ وہ فتح یاب ہو گیا اور اہل جہان بھی اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق اسے نوازیں گے انشاءاللہ۔ نماز سے متعلق تمام مسائل کا مکمل علم حاصل کرنا ہم پر فرض ہے، کیونکہ اگر ہمیں نماز کے فرائض اور دیگر مسائل کا علم نہیں ہوگا تو ہم صحیح نماز کیسے ادا کر سکیں گے۔ نماز کے 14 فرائض ہیں، ان میں سے اگر ایک بھی رہ جائے تو نماز نہیں ہوتی۔ ان فرائض میں 7 نماز شروع کرنے سے پہلے ہیں، وہ یہ ہیں: بدن کا پاک ہونا، لباس کا پاک ہونا، نماز کی جگہ کا پاک ہونا، سطر کا ڈھانپنا، نماز کا وقت ہونا، خانہ کعبہ کی طرف رخ کرنا، نیت کرنا، یہ 7 ہیں۔ اسی طرح سے نماز کے اندر 7 چیزیں لازمی ہیں، انہیں فرائض نماز یا ارکان نماز کہتے ہیں۔ یہ درجہ ذیل ہیں: تکبیر تحریمہ، نماز کی نیت کے بعد اللہ اکبر کہہ کر کانوں کو ہاتھ لگانا، قیام، قرات، رکوع، سجدہ، التحیات، جیسے سلام پھیرنا۔ سبحان اللہ۔ 14 فرائض نماز میں سے اگر کوئی ایک بھی چھوٹ جائے تو سرے سے نماز ہی نہیں ہوتی۔ البتہ واجبات نماز وہ بھی 14 ہیں، 14 میں سے کوئی بھولے سے رہ جائے تو سجدہ سہو کرنے سے نماز درست ہو جائے گی۔ تو اللہ کے ذکر میں ایک الگ سے سکون ہے، مجھے ایک سرخروہی محسوس ہوتی ہے، مجھے لگتا ہے کچھ میرے دل کے اوپر ایک بوجھ تھا جو مجھے ہلکا سا اترا ہوا نظر آتا ہے۔ اللہ مجھے اپنے راستے میں قبول و منظور فرمائے اور مجھ سے ایسے ہی اچھے کام کروائے۔ اللہ میرے بہن بھائی جو میرے یوٹیوب فیملی ہے نا، ان کو بھی دین کے ساتھ چلنے کا اور پکا نمازی بننے کا اور پکی اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرنے والوں میں سے بنائے۔ اللہ اور اللہ کے رسول کی مضبوطی سے رسی پکڑنے والا بنائے۔ خیال رکھیں اپنا ڈھیر سارا، ملتے ہیں دوسرے ولاگ میں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔